جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پانے والا ہے، اور درود و سلام اس کے آپ نے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ میں آپ سب کا استقبال اسلامی طرف سے کرتا ہوں، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ ہم تمام یہاں، جیسا کہ آپ کے سامنے اعلان کیا گیا تھا کہ اسلام اور دہشت گردی، اس عنوان اس مضمون کو سننے کے لیے جو جمع ہوئے ہیں، اس عنوان کو دو حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ پہلا حصہ اسلام میں امن کا تصور، اور دوسرا حصہ اسلام اور دہشت گردی۔ تو ان شاء اللہ عزیز پہلے محرم کی حیثیت سے میں پہلے سامعین آپ لوگوں کے سامنے اسلام میں امن کا کیا تصور ہے، کانسیپٹ آف پیس ان اسلام، اسلام میں شانتی کی سنکلپنا جسے کہیں گے، اسلام امن کے، شانتی کے، پیس کے بارے میں کیا کہتا ہے، اس کی تعلیمات اس معاملے میں کیسی ہے، وہ رکھنے کی انشاء اللہ جو ہے کوشش کروں گا۔ اور پھر دوسرے مقدر انشاء اللہ اس کے بعد اسلام اور دہشت گردی اس پر وقت نکالنے کی جو ہے کوشش کریں گے۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ اسلام جس دین کا نام ہے، لوگ اس کو مختلف طریقوں سے جو ہے بدنام کر رہے ہیں، اور یہ کہا جاتا ہے کہ اسلام اشانتی کا دین ہے، اسلام امن کے خلاف ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ امن کے خلاف تھے، آپ کی تعلیمات مارنے کی اور قتل کی تھی۔ قرآن ایک ایسی کتاب ہے جو اس کے پڑھنے والوں کو قتل کرنے کا، مارنے کا، دہشت گردی کا حکم دیتی ہے۔ اس قسم کی باتیں ہم دیکھتے ہیں آج بالکل عام ہیں، اور حالت یہ ہے کہ مسلمان کو دیکھ کر لوگ گھبرا جاتے ہیں، کیونکہ جو باتیں پروپیگنڈا کے طور پر پھیلائی جا رہی ہیں اس کا نتیجہ یہ ہے کہ مسلمان یا مسلمانوں کو دیکھ کر لوگ آج ڈرے ہوئے ہیں۔ حالانکہ یہ ہے کہ سن 2001 کے بعد جو امریکہ میں ہوا، اس کے بعد اگر کوئی مسلمان کسی فلائٹ میں چڑھ جاتا تو لوگ بہت سی بار جو ہے غیر مسلم بیچارے دعا کرنا شروع کر دیتے، اس لیے کہ ان کو ایسا لگتا کہ ابھی فلائٹ لینڈ نہیں کریں گی، فلائٹ کے بارے میں کل اخبار میں چھپنے والا ہے کچھ نہ کچھ، یہ فلائٹ یہاں چلے گئی، اس کے ساتھ یہ ہو گیا۔ اگر مسلمان، نوجوان یا مسلمان تھوڑے بہت جمع ہو جاتا ہے کسی مقام پر، تو اس محلے میں جو ہے لوگ پریشان ہو جاتے ہیں کہ شاید کچھ بھی اب آپ کے خلاف شاید فساد ہونے والا ہے، لیکن مسلمان جمع ہو گئے۔ تو گویا اس قسم کی باتیں ہمیں سنائی دے رہی ہیں، اس قسم کی چیزیں آپ خود غور کر رہے ہیں، اور جو لوگ خاص طور سے فیلڈ میں ہیں، جو لوگ لوگوں میں اٹھتے بیٹھتے ہیں، تجارت ہے، کیپٹل غیر مسلموں سے تعلق ہے، تو آج ہمارا غیر مسلم بھائی ہم سے ڈرا ہوگا۔ تو یہ اس وقت کی سب سے اہم ضرورت ہے جس کے لیے میں آرگنائزرز کو، جیسے کہ عزیز وجے پور کو جو ہے، وجے پور کو یہ مبارکباد دوں گا کہ انہوں نے ایسے اس وقت اور ایسے سمے میں اتنے زبردست اور اتنے اچھے عنوان ٹاپک کا جو سلیکشن کیا، تاکہ اسی بہانے ہمیں ایک موقع ملے کہ ہم اسلام میں حقیقت امن کا کیا تصور ہے، اسلام اور دہشت گردی کا کیا تعلق ہے، وہ لوگوں کے سامنے رکھیں۔ اور میں آپ تمام سے جو اس بات کو سن رہے ہیں آپ سے گزارش کروں گا، اس عنوان کو سن کر آپ کو صرف اٹھ کر نہیں جانا ہے، یاد رکھیے، اس عنوان کو سننے کے بعد آپ کو منہ کھولنا ہے، برادران وطن کے سامنے یہ پیغام کو پیش کرنا ہے کہ میرے بھائی اسلام یہ اور یہ نہیں ہے۔ آج میری اور آپ کی خاموشی، ہم مسلمانوں کی خاموشی نے یہ رنگ لایا یا اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ آج لوگ ہم سے ڈرے ہوئے ہیں۔ میں آپ کو ایک مثال دے کر، ادھارن دے کر، ایگزامپل دے کر بات سمجھاتا ہوں۔ میں آپ کے پڑوس میں آتے رہا، آپ چھوڑ دیجیے میرا پڑوسی تو غیر مسلم ہے، میں آپ کے اوپر تک اکثر جاؤں۔ ایک دن یہ ہوا کہ میرے گھر میں دھماکے کی آواز آتی ہے، کیا آواز آتی ہے، دھماکے، دھماکے کی آواز آتے ہی آپ کیا سوچیں گے میرے بارے میں، یقین سے کہہ سکتا ہوں آپ سوچیں گے لایا ملا نے مصیبت۔ پہلے سے شک تھا، خاموش رہتا تھا، صبح اٹھ کے چلا جاتا تھا، شام میں آ جاتا تھا، کبھی بات نہیں کیا، کبھی سلام نہیں کیا، لایا تماشا کتنا کچھ تو وجے پور میں ہونے والا ہے، آپ فساد کرتا ہے، یہ کچھ تو بھی کیا، سمجھ رہے ہیں۔ ایک دوسری مثال، میں آپ کا پڑوسی ہوں، اور صبح اٹھ کر جب ملاقات ہوتی ہے تو میں کہتا ہوں السلام علیکم، غیر مسلم میرے بھائی ہے تو گڈ مارننگ، گڈ ایوننگ، چبک جو بھی بات کرتا ہوں، کیسے ہیں، کیا ہے،
है, मेरा ताल्लुक मुरादाबाद से, मैं यहाँ बिजनेस के सिलसिले में आया हूँ, सुबह जाता हूँ वहाँ काम करता हूँ, शाम में आ जाता हूँ और मेरे बीच बच्चे वहाँ है, कुछ दिन यहाँ रहता हूँ, मुझे बातचीत चलती है। और फिर एक दिन मेरे घर पे धमाके की आवाज़ आती है, तो सबसे पहले आप दौड़ कर मेरे घर पर आएंगे और देखेंगे कि मेरा पड़ोसी जो मेरा भाई है, जो एक मुसलमान है, वो यहाँ रहता था, क्या हुआ मेरे भाई को, देखेंगे ना, देखेंगे देखेंगे आप। तो मुझे बताइए पहली पहले वाक्य में आप लोग क्यों आकर नहीं देख रहे थे, डर क्यों करते आप, और दूसरे वाक्य में आप लोग क्यों मेरी मदद के लिए आएंगे। और मैं बताऊँ आपको, दोनों वाक्यों में मेरे घर में चूल्हा भड़का था और कुछ नहीं हुआ था, समझा था, शॉर्ट सर्किट हुआ था, कुछ नहीं हुआ था। लेकिन पहली बार में आप क्यों मदद को नहीं आए और डर कि मुल्ला ने मुसीबत पाया, और दूसरी बार क्यों मदद को आए, सिर्फ एक चीज का फर्क है दोनों वाक्य के अंदर, दोनों किस्सों के अंदर वो ये है कि पहले उसमें मैं आपसे बात नहीं करता था और दूसरे उसमें आपसे बात कर रहा हूँ। यही हुआ हमारे साथ, हमने अपने दीन और मजहब के लोगों को बताना छोड़ दिया, नतीजतन हमारे गैर मुस्लिम भाई